मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि इस मुल्क में, इस पंजाब में सिर्फ एक खातून की इज्जत नहीं है, बल्कि मेरे लिए हर पाकिस्तानी माँ, बहन, बेटी उतनी ही काबिल इज्जत है। जब तारीख लिखी जाएगी ना, तो तारीख में ये लिखा जाएगा कि बुशरा बीबी को इस्तेमाल किया गया सिर्फ वजीर आजम इमरान खान साहब को गिराने के लिए। तो हमें औरतों की तकरीम का दर्स देने वाले सिर्फ इतना बता दें कि इद्दत जैसा बोगस केस क्यों बनाया गया। हमारी कई खवातीन के कपड़े तक फट गए। क्या आज तक इस पाकिस्तान में ऐसा हुआ था कि पाकिस्तानी खवातीन के साथ इस तरह की मैन हैंडलिंग की जाए? हम आपके सामने हर तीसरे दिन यहाँ पर पेशियों पर भी आते हैं, हर तीसरे दिन हर एक दूसरे शहर की अदालत में भी पेश होते हैं। सारा कुछ ये मीडिया अवाम को दिखा रहा है, लेकिन उसके बावजूद तहरीके इंसाफ इतने सारे जुल्म बर्दाश्त करने के बावजूद, इतनी सारे केसेस, इतने सारे FIRs के बावजूद उसी तरह से हर जुल्म, हर फस्तायत का मुकाबला कर रही है। मैं एज ए चीफ ऑर्गेनाइजर सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कारकुन, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की खवातीन और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वो लीडरान जो आज भी दो साल से कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, आपने देखा है। मैं पूरी एक लॉयर्स की टीम चीफ जस्टिस लाहौर के पास भिजवाने लगी हूँ और उनको ये कहने लगी हूँ कि तहरीके इंसाफ आपसे सिर्फ दो चीज़ें डिमांड करती है। फेयर ट्रायल, हमें फेयर ट्रायल दिया जाए, और दूसरी चीज़, अगर हम रूल ऑफ लॉ के आगे सरेंडर करके बैठे हुए हैं तो ये अवाम को बताया जाए कि ये 2 साल से हमारे केसेस का क्या हाल किया जा रहा है। क्या ऐसा पॉसिबल है कि एक इंसान एट ए टाइम 6 से 7 डिस्ट्रिक्ट में पाया जाता है? क्या ऐसा मुमकिन है कि 9 मई के केसेस उनको आज भी इंदराज किया जा रहा है जबकि 2 साल गुजर चुके हैं? हमें रूल ऑफ लॉ के आगे सरेंडर करने की ये सजा ना दी जाए कि हमारे ट्रायल्स को स्पीडीली ना किया जाए, सिर्फ हमें अदालतों में बुलाने के लिए ये काम मत किया जाए। ये मातहत अदालतें हैं, ये जो सारे वकला हमारे साथ खड़े हैं ये जाएंगे और चीफ जस्टिस साहब से ये रिक्वेस्ट करेंगे कि रूल ऑफ लॉ को देखा जाए। आपकी जिम्मेदारी बनती है इस पंजाब शहर के अंदर, जो इस पंजाब जैसे सूबे के अंदर जो फस्तायत का बाजार गर्म है। दूसरा अहम सवाल जो मैं यहाँ पर करना चाहती हूँ, खान साहब के 3 खतों पर तो कहा गया हमें नहीं मिले, लेकिन कल जो पाकिस्तानी खवातीन ने, पाकिस्तानी माओ बहनों बेटियों ने और पाकिस्तानी अवाम ने जवाब दिया है वो शायद कहीं पहुंच जरूर गया होगा। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि इस मुल्क में, इस पंजाब में सिर्फ एक खातून की इज्जत नहीं है, बल्कि मेरे लिए हर पाकिस्तानी माँ, बहन, बेटी उतनी ही काबिल इज्जत है। जब तारीख लिखी जाएगी ना, तो तारीख में ये लिखा जाएगा कि बुशरा बीबी को इस्तेमाल किया गया सिर्फ वजीर आजम इमरान खान साहब को गिराने के लिए। आज भी उनके केसेस की डेट 17 दिन आगे पड़ गई है, सिर्फ इसलिए ताकि उनको आइसोलेट किया जा सके। जब वफा का नाम लिखा जाएगा ना, तो तब उनका नाम इसलिए लिखा जाएगा कि अपनी माँ की पाक दामनी को साबित करने के लिए उनकी बेटी को आंसुओं से रोकर अपनी माँ की हुर्मत बतानी पड़ी। तो हमें औरतों की तकरीम का दर्स देने वाले सिर्फ इतना बता दें कि इद्दत जैसा बोगस केस क्यों बनाया गया। माएँ तो सबकी साझी होती हैं, तो फिर चले बात करते हैं डॉक्टर यास्मीन की। 74 इयर्स की एक कैंसर से लड़ती खातून पिछले 2 साल से आपके सामने है। हंसती मुस्कुराती नजर आने वाली वो जिस तरह की जबर का मुकाबला कर रही है, ये पंजाब की माएँ हैं। जब बहनों का नाम लिखा जाएगा तो अलीमा आपा, उज़मा आपा और नौरीन आपा का नाम आएगा। वो अकेली खड़ी एहतजाज कर रही थी और उन्हें जेल में रखा गया ताकि खान साहब तक पैगाम ना पहुंच सके। और उसके बाद 100 से जायद खवातीन जिन्होंने कई माह इसी जेल के अंदर गुजार दिए, ना उन्हें अपने घर वालों से मिलने की आज़ादी थी, ना उन्हें अपने बच्चों को देखने की आज़ादी थी। याद आती हैं तो वो खवातीन भी याद आती हैं जिन्हें घसीटते हुए सबकी नजरों के सामने लिबर्टी से उठाया गया।
ہماری کئی خواتین کے کپڑے تک پھٹ گئے. کیا آج تک اس پاکستان میں ایسا ہوا تھا کہ پاکستانی خواتین کے ساتھ اس طرح کی مین ہینڈلنگ کی جائے؟ میں اپنی بات تو بالکل نہیں کرنا چاہوں گی. اس لیے نہیں کرنا چاہوں گی کہ آج میں جو کھڑی ہوں میں اپنی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی بات کرنے کھڑی ہوں. میں پاکستانی ماؤں کو سلام پیش کرنے کھڑی ہوں. میں ریحانہ ڈار کو سلام پیش کرنے کے لیے کھڑی ہوں کہ جب ہمارے پولیس والوں کے ہاتھ ان کے گریبان تک پہنچے تھے تو تب کیوں کوئی کھڑا نہیں ہوا تھا؟ جب ہمارے گھروں کی چادر اور چار دیواری کے تقدس پامال کیے جا رہے تھے، ہماری بیٹیوں کے سروں سے چادریں کھینچی جا رہی تھیں، تب یہ سب کچھ کہاں تھا؟ جب ہم اسلامی اقدار کی بات کرتے ہیں، جب ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان کی بات کرتے ہیں، تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی، عزت کرنا سیکھیں ہر اس سیاسی خاتون کی، ہر اس پاکستانی عورت کی جو اس وقت ڈٹ کے صرف پاکستان کی جنگ لڑ رہی ہے. تحریک آزادی کی جب جنگ لڑی گئی تھی نا، تب بھی مائیں بہنیں بیٹیاں آئی تھیں. اب بھی جب آزادی کی جنگ لڑی جا رہی ہے نا، تو ہمارا سر اول دستہ، ہمارے ماتھے کا جھومر وہی مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں جن کے سروں سے چادریں کھینچی گئیں، جن کے چادر اور چار دیواری کے تقدس پامال ہوئے، لیکن اس کے باوجود وہ کھڑی رہیں. زرتاج گل کو جیسے اٹھایا گیا، کنول شوزیب جس طرح گھر گھر بے گھر ہو کر پھرتی رہی، سنم جاوید، خدیجہ شاہ، عائشہ بھٹا، فائزہ مراد، طیبہ راجہ، میں کس کس کا نام لوں یہاں پر؟ یہ میرے سامنے رضیہ بہن کھڑی ہیں، سمیرہ کھڑی ہیں، ہماری کئی خواتین. میری بہن فرزانہ کو یہ کہا گیا جب تک تم یہ لکھ کر نہیں دو گی کہ تم پی ٹی آئی کو چھوڑو گی، تمہیں تمہارے شوہر کا مرا ہوا منہ نہیں دیکھنے دیں گے. ہم نے ہر فسطائیت برداشت کر لی اور آج بھی کر رہے ہیں، لیکن میں صرف ارباب اختیار سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں، مائیں بہنیں بیٹیاں سانجی ہوتی ہیں. کسی ایک عورت کی عزت باقی عورتوں سے مقدم نہیں ہو سکتی. اس نفرت کو کم کریں. یہ جو نفرت عوام اور اداروں کے درمیان ہے، اس کو محبت سے سینچا جاتا ہے، نفرت سے نہیں. ہم تو اس سب سے گزر گئے، اس کے باوجود میرا لیڈر یہ کہتا ہے میں ملک کے لیے سب کچھ اپنے پہ ہوا برداشت کر لوں گا. کوئی برداشت کرتا ہے کہ اس کی بیوی پر عدت جیسا کیس لایا جائے، اس کی باپردہ بیوی کو عدالتوں میں جیلوں میں گھسیٹا جائے، ان کی بہنوں کو وہ جس طرح در بدر ہو رہی ہیں. نورین آپا کا بیٹا حسان نیازی اس وقت ملٹری کسٹڈی میں ہے، لیکن وہ اپنے بھائی کے ساتھ ڈٹ کر کھڑی ہیں. یہ تاریخ فیصلہ کرے گی کہ ہماری عورتوں نے جو قربانی دی. لیکن اگین یہ یاد رکھیے گا، ہم بھی کسی کی مائیں ہیں، ہم بھی کسی کی بیٹیاں ہیں، ہم بھی کسی کی بہنیں ہیں. اس کے باوجود ہم آج بھی یہ کہتے ہیں آپ نے ظلم کیا، ہم نے ہنس کے برداشت کیا اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے. لیکن ایک چیز پاکستان کے لیے، عوام کے لیے، رول آف لا کے لیے، جمہوریت کے لیے ہر فسطائیت کا ہنس کے مقابلہ کریں گے، لیکن ڈٹ کے کھڑے رہیں گے. نہ ہلنے والے ہیں نہ جھکنے والے ہیں. آپ جو مرضی حربے استعمال کر لیں، سوچنے کا وقت آپ کے لیے ہے. میڈم یہ بتائیے گا، ابھی نئی تحریک سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں، عید کے بعد تحریک سے آغاز کر رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ پاکستان تحریک انصاف تو میرا یہ خیال ہے کہ 9 اپریل سے ایک تحریک ہی چلا رہی ہے اس ملک کو بچانے کی، جمہوریت کو بچانے کی، رول آف لا کو بچانے کی، صحافیوں کو بچانے کی، ملک کو بچانے کی. تو یہ کنٹینیوسلی یہ چیز جاری رہے گی. ہم انشاءاللہ تعالی آپ کو نظر آئے گا تحریک انصاف پنجاب نے جو 8 فروری کو جس طرح سے نکل کر یہ بتایا ہے کہ اس ملک کی سب سے بڑی جماعت پاکستان تحریک انصاف ہے اور اس ملک کا سب سے مقبول ترین لیڈر پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں. ایک اکثر رہتا ہے کہ اپر لیڈرشپ سے مشورہ کیا جاتا ہے، نیچے جو لیڈرشپ ہے شاہ قریشی صاحب وغیرہ، ان کا اکثر شکوہ آتا ہے ہم سے بات نہیں پوچھی جاتی، آپ لوگ ان سے مشاورت نہیں کرتے؟
دیکھیں جی میرا یہ خیال ہے کہ یہ ہمارے بہت ہی قابل احترام لیڈر ہیں، یہ پولیٹیکل سیزن لیڈر ہیں. میں ان کی مشاورت سے ہر فیصلہ کروں گی اور میں ان کی مشاورت سے آگے چلوں گی. پنجاب میں جتنی بھی چیزیں ہوں گی، ہمارے جتنے بھی لیڈران ہیں، دیکھیں ان کی قربانیاں ناقابل فراموش ہیں، اور انہوں نے جس طرح سے 2 سال ڈٹ کے تحریک انصاف کا ساتھ دیا ہے، ان سب کو میں خراج تحسین بھی پیش کرتی ہوں، اور میں اس چیز پر یقین رکھتی ہوں کہ مجھے ان کی گائیڈنس کی، ان کی ہیلپ کی ضرورت ہے، اور میں ہمیشہ ان کی طرف گائیڈنس کے لیے دیکھتی رہوں گی، اور وہ بھی بہت شفقت سے اس کا مقابلہ میرے پر بڑے شفقت ہے ان سب کی، اور وہ مجھے گائیڈ کرتے رہتے.